السلام علیکم، کیا حال ہے صاحب کا؟ آج میں اپنے بجی پیرٹس کی پروگریس آپ کو بتا رہا ہوں۔ پروگریس جو ہے وہ ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس میں دیکھیں، یہ دیکھیں جی، اس میں 2 بجی پیرٹس ہیں، ماشاءاللہ 2 بچے ہیں اس میں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ اچھی پروگریس ہے۔ جتنا اچھا کیج ہوگا آپ کا اتنا ہی اچھی پروگریس ہوگی۔ یہ دیکھیں ابھی میرے پاس 10 پیئر ہیں، سارے پیئر جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں۔ یہ جو ہے بچے، وہ بچے ابھی یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ ابھی میں آپ کو یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس میں بھی 2 بچے ہیں، بالکل تیار ہے۔ صرف 1 مہینے کی بات ہے، یہ باہر آ جائیں گے یہ بچے ماشاءاللہ۔ دیکھیں کتنے اچھے ہیں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ ضرور کریں جی۔ یہ ابھی دیکھیں ایک اور آپ کو یہ ڈولی بتا رہا ہوں، اس میں بچہ بالکل دیکھیں جی، 2 انڈے تھے، 1 بچہ بالکل تیار ہے، بس یہ ابھی 3-4 مہینے میں اڑے گا۔ دیکھیں جتنا میرے کیج میں ماشاءاللہ دھوپ بھی لگتی ہے، سردیوں میں بھی دھوپ لگتی ہے، گرمیوں میں تو لگتی ہے، بڑی اچھی پروگریس بھی بہت اچھی ہے۔ یہ دیکھیں ابھی یہ ڈولی میں کچھ بھی نہیں ہے، ابھی ڈولی میں بنا رہی ہے ڈولی، ابھی جائے گی انشاءاللہ۔ اس میں پیئر بنے ہو گئے، ابھی دیکھیں اس میں انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں بھی اس میں بس ماشاءاللہ 2 بچے ہیں، یہ بالکل یہ دیکھیں تیار ہیں، نکلے ہوئے ہیں انڈے سے، بس یہ انشاءاللہ 1.5 مہینہ 2 مہینے میں دیکھیں سارے اڑنے والے پارا آ گئے ہیں اس کے ماشاءاللہ۔ دیکھیں پروگریس اچھی ہے۔ دوسرا بچہ ذرا چھوٹا ہے، دوسرا 3-4 دنوں بعد نکلے۔ یہ دیکھیں جی، اس کو بھی ماشاءاللہ دیکھیں، یہ دیکھیں جی، یہ دوسرا بچہ ہے، یہ اس کے بس تقریباً اس کے 2 مہینے رہ گئے اڑنے میں، اور اس کا 1.5 ہے۔ یہ انشاءاللہ مہینہ صحت مند بھی ماشاءاللہ، صحت مند بھی بہت ہے ماشاءاللہ۔ آپ نے ماشاءاللہ پروگریس دیکھی ہے، بہت اچھی ہے۔ ابھی اس میں 1 بچہ ہے جو ابھی بعد نکلے، اڑنے لگے، یہ بیچ میں ہے، اور 3 طوطے ہیں، 1 طوطی ہے اس میں۔ ابھی آپ کو میں اپنے کاکٹیل بھی بتا رہا ہوں، کاکٹیل کی پروگریس بھی آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ۔ دانا بھی اچھا ہو رہا ہے اس کا، تو انشاءاللہ پروگریس اچھی ہوگی ماشاءاللہ۔ ابھی آپ کو بتاتے ہیں، یہ دیکھیں اس میں 7 ان کی ماں بھی ہے، یہ ایک اور دیکھیں جی، 7 ماں بھی ہے۔ اس نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ 4 بچے دیے ہیں، 5 انڈے دیے ہیں اور 4 بچے نکالے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ بہت اچھی بجی پیرٹ ہے، دیکھیں اس نے اچھا پروگریس دیا ہے۔ باقیوں نے کسی نے 2 دیے ہوئے ہیں، کسی نے 1 دیے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھی پروگریس